عاشق چھِ آہار نیامت زن پتم پہار پیامت در غم پیم یا مصطفیٰ یا مجتبا ارحم لنا ارحم لنا قصدن علمن ہند تاج دار اکنا جان بند ہے نبی مختار اکنا اولیاء اللہ اور صوفی بزرگان دین نے وادی کشمیر میں فروغ اسلام کے ساتھ ساتھ مذہبی رواداری، بھائی چارے اور ہم آہنگی کے جذبے سے لوگوں کو سرشار کرنے کے لیے انتھک جدوجہد کی اور اپنے کردار و عمل سے دلوں کو اسلام اور فلاح کی راہ کی طرف مائل کیا۔ ان کی روح پرور شخصیات نے دلوں کو تسخیر کیا اور ان میں زندگی اور معرفت حیات و کائنات کی نئی امنگیں پیدا کی۔ کشمیر کے لیے سب سے بڑی خوش قسمتی یہ ہے کہ یہاں کی ثقافتی بنیادیں اور سماجی اور معاشرتی رشتے صوفیت کے محبت انگیز جذبے سے بھرے ہوئے ہیں اور ان میں صوفیت کے خوبصورت رنگوں کی آمیزش ہے۔ یہاں کئی ایسے اولیاء اللہ اور صوفی بزرگ گزر چکے ہیں جن کی بدولت کشمیر اسلام کے نور سے منور ہوا۔ ان برگزیدہ ہستیوں میں حضرت میر سید کمال الدین اندرابی رحمۃ اللہ علیہ کا شمار انتہائی تعظیم کے ساتھ ہوتا ہے۔ آپ کی آخری آرامگاہ سوناوار سری نگر میں واقع ہے، جہاں ہر مذہب کے لوگ عقیدت کے ساتھ حاضری دیتے ہیں۔ بھائی چارے پہ ان کا سبھی زور بھائی چارے پہ تھا جی۔ ہمارے جو اس یہ جو زیارت ہے اس کے ارد گرد بھی جو پنڈت لوگ ہیں، باقی ریلیجن کے لوگ ہیں، وہ تو اس ہمارے مسلمان بھائیوں سے زیادہ اس زیارت پہ آتے ہیں۔ ان کا جو منت رکھتے ہیں یہاں، ان کی وہ پوری ہوتی ہے انشاءاللہ۔ ہمیں یہی، ہم بلیو کرتے ہیں ان اولیاء پر، یہ ہمیں مدد کرتے ہیں ہر کسی راستے میں۔ وادی کشمیر میں قدیم زمانے سے بزرگوں کے نام سے فاتح دلانے کا رواج چلا آ رہا ہے۔ کوئی نہیں جانتا کہ یہ کب رائج ہوا اور اس کے پیچھے کی وجوہات کیا رہی ہیں، مگر یہ سماج میں صوفیوں کے اثرات کی دلیل ہے۔ ہر سال کی طرح امسال بھی حضرت میر سید کمال الدین اندرابی رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس پاک وادی بھر میں انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس سلسلے کی سب سے بڑی تقریب آپ رحمۃ اللہ علیہ کے آستان عالیہ واقع سونوار سری نگر میں منعقد ہوئی، جہاں قرآن خوانی، نعت خوانی اور درود و اذکار کی پروقار مجلس کا اہتمام کیا گیا۔ عرس پاک کے دوران عقیدت مندوں کی ایک خاصی تعداد نے یہاں حاضری دی اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے تئیں گلہائے عقیدہ پیش کیا۔ قرآن پاک فرما رہا ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، اگر آپ کے دلوں کو اطمینان اور سکون چاہیے تو پھر آپ میرے ولیوں کے دربار پہ آ جاؤ، کیونکہ جب ہم یہاں آتے ہیں تو یہاں پہ ہمیں سکون مل جاتا ہے، کیونکہ اپنی خواہشات، اپنے جو بھی انسان کے دل میں جو بھی کوئی حاجت روائی ہوتی ہے تو ان درباروں پہ ہوتی ہے وہ۔ یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام،
جدید کشمیر میں آج قوم کی حیثیت سے مسلمانوں کا تشخص تصوف یا صوفیت کا مرہون منت ہے۔ کشمیر میں جن میں اکثریتی آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے، تصوف اور خانقاہی نظام ہی قوم کے انتہائی پیچیدہ مسائل اور مشکلات کا حل فراہم کرتا ہے۔ سلام ان پر صاحب قرآن، سلام شاہ سوار آسمان، سلام نبی۔ آج کشمیر میں نوجوان نسل تیزی سے تصوف کی طرف راغب ہو رہی ہے۔ دراصل اس کے پیچھے یہاں کے خانقاہی نظام کے اندر پائے جانے والی اعتدال پسندی، رواداری، قرآنی اصولوں کی معتدل تشریح، تنگ نظری کو مسترد کرنے اور اتحاد امت کے آفاقی شعور کو اپنانے کی سوچ کار فرما ہے۔ سلام رحمت للعالمین، سلام فخر آدم شاہدی۔ جب بھی کوئی جوان نوجوان لڑکا اچھے راستے پہ چلنے لگتا ہے، تبھی کوئی اس کو بھٹکانے کے لیے دوسرا آدمی آتا ہے کہ کیا آپ کیا کر رہے ہو، کہاں جا رہے ہو آپ، لیکن ان کو خود پتہ نہیں ہوتی ہے کہ ہم کیا اس سے کہہ رہے ہیں اور یہ کس جگہ پہ جا رہے ہیں، کیونکہ آج کا معاشرہ جو ہے وہ برائی پہ زیادہ پھنسا ہوا ہے۔ برائیوں کو نکالنے کے لیے انہیں کتنی محنت کی ہے ان بزرگوں نے، وہ ہمیں بولنا نہیں چاہیے۔ وادی کشمیر میں اولیاء اللہ اور صوفی بزرگوں کے مزاروں اور آستانوں پر حاضری دینے کی ایک قدیم روایت ہے جو عصر حاضر میں بھی عقیدت کے ساتھ جاری ہے۔ آج بھی مرد و زن، بزرگ بچے اور نوجوان ان ولی کاملوں کی زیارت گاہوں اور درگاہوں پر اپنے حاجات کی روائیوں کی خاطر سرب سجود ہو جاتے ہیں اور امید کے ساتھ بارگاہی الہی میں ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ اللہ انبیاء کرام، اصحاب کرام اور تابعین تبع تابعین، خلفائے راشدین کے بعد اشاعت اسلام کی ذمہ داری اولیاء اللہ اور صوفی بزرگان دین نے نبھائی۔ ان ہستیوں کے نام اور ان کی بتائی ہوئی تعلیمات دنیا میں مسلم اور غیر مسلم ممالک سمیت ہر جگہ اپنی موجودگی کا احساس دلاتی ہے، اور ان کے مزارات آج بھی دنیا کے مختلف ملکوں میں لوگوں کو اپنی جانب مائل کیے ہوئے ہیں۔ یہ وہ دربار ہے جہاں پر اللہ کی رحمتیں برستی ہیں، کوئی بھی سامنے ہو وہ اس اللہ کی رحمت سے مرحمت ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ نے سبھی کو بنایا ہے۔ پیغام تو بعد میں بعد کی بات ہے، لیکن بندے سارے اللہ کے ہیں، چاہے غیر مسلم ہو چاہے مسلم ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے سارے مرحمت کیے جاتے ہیں۔ تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں۔ وادی کشمیر کو پرور یعنی ریشیوں کی وادی کا خطاب بھی حاصل ہے۔ دراصل پیروں فقیروں کا سلسلہ اللہ رب العزت کی بنائی ہوئی کائنات سے ہی شروع ہوا، تب سے ہی یہ سلسلہ آگے بڑھتا گیا اور دنیا کو پیغمبروں کے بعد انہی پیروں اور فقیروں کی دعا حاصل ہے، جس کی بدولت یہ دنیا قائم و دائم ہے، اور جب تک اللہ کے پیارے پورے عرض پر موجود ہیں یہ دنیا قائم و دائم رہے گی۔ آرائش دسن یت صفاتس، آرائش دسن یت صفاتس، ذاتس لبسن مرن دزن۔ تخلیق کائنات آرائشوں سے آرستہ ہے، خود وہ مرنے اور جینے سے آری ہے۔ عشق تیری